जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। आज हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब, किसी तारुफ के मुतायनी एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं और इसके साथ साथ आपको रूहानी तौर पर भी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की रेमेडीज़ भी देते हैं। 5 बरूज की किस्मत चमकने वाली है, कैप्रिकॉर्न का तो जैकपॉट लगने वाला है। ये साल इस सदी में दोबारा नहीं आएगा, बड़ी ज़बरदस्त रिसर्च है, इसे एंड तक ज़रूर देखिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब क्या हाल चाल है, ठीक अल्लाह ठाक है? करम बिल्कुल ठीक, आप खैरियत से? सही है। कौन से 5 बरूज हैं जिनकी किस्मत में देखिए शाइनिंग 5 आने वाली है? वैसे तो हम देखें तो हमारे पास जो 12 के 12 ज़ोडिक साइंस होता है ना, जी हर ज़ोडिक साइन मेरे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जी, जितना कोई एक ज़ोडिक एक साइन है। बार तो मैं आपको हर 12 के 12 ज़ोडिक साइंस को एक ही नज़र से देखता हूँ, जी, एक ही पर्सपेक्टिव से देखता हूँ और एक ही तरह से उनकी रीडिंग्स को कैलकुलेट करने की कोशिश ठीक है। करता हूँ कि उनके ज़ायचे में प्रॉस कौन से हैं, कॉन्स कौन से हैं, अच्छी चीज़ें कौन सी हैं, ख़राब कौन सी हैं, कब कौन सी चीज़ ख़राब हो सकती है, जी, कब किस चीज़ को बेहतर करना है। लेकिन उसमें ये होता है कि जैसे कि पूरे साल में हमारे पास जहाँ पे अच्छे फेजेस आते हैं, हुँ, वहीं पे बुरे फेजेस भी आते हैं। अब कुछ ज़ोडिक साइंस के लिए वो थोड़ा-सा चीज़ें ज़्यादा सख्ती ले जाती हैं, जी, क्योंकि वो तबीयतन हसास होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, चीज़ों को अपने ऊपर हावी कर लेते हैं, जी, ज़हनी तौर पे थोड़ा-सा परेशान, डिप्रेस्ड, फ़िक्रमंद ज़्यादा हो जाते हैं, हुँ, छोटी-छोटी चीज़ों को महसूस करते हैं और उस टाइम के ऊपर फिर वो बेहतर डिसीज़न नहीं कर पाते। अच्छा, खर्चे बढ़ जाते हैं, बदनज़री होती है, जादू टोना और रुकावटें और खामख़ा लोगों की हसद का शिकार होते हैं। जी, अब कंपैरेटिवली इन ज़ोडिक साइंस में जो कि हासदीन का शिकार होंगे, हुँ, उन ज़ोडिक साइंस को अगर हम माइनस कर दें तो हमारे पास फिर जो बचते हैं वो 5 ज़ोडिक साइंस हैं जी, कि जिनकी ज़िंदगी में उनके अंदर दलेरी है, शुजाअत है, हुँ, हौसला है, हिम्मत है कि वो हर मसले का सॉल्यूशन बहुत अच्छे अंदाज़ में फाइंड आउट जी, करेंगे। बिल्कुल, ज़िंदगी में ऐसा नहीं है कि पूरा 12 के 12 महीने इनकी ज़िंदगी में बहुत ही खूबसूरत हो और इनको ज़िंदगी में कोई परेशानी ना आए। जी, वो तो परेशानी आएगी लेकिन उस टाइम में ये पैनिक नहीं करेंगे। हुँ, इनके अंदर मसाइल का सॉल्यूशन निकालने की हुँ, कैपेबिलिटी होगी, इनके अंदर दलेरी, शुजाअत होगी, हौसला होगा, मुस्तकिल मिज़ाजी होगी, इनकी ज़िंदगी में बड़े मुख़लिस लोग होंगे, इनकी ज़िंदगी में चाहत करने वाले, मोहब्बत करने वाले अफ़राद होंगे, जो कि इनको उन मसलों में रहने नहीं देंगे। ठीक तो है, इस एतबार से ये 5 ज़ोडिक साइन इस साल के निस्बतन खुशकिस्मत ज़ोडिक साइन होंगे, जो कि अपनी ज़िंदगी में मसले, मसाइल, परेशानियों को बड़ी जल्दी हल करेंगे और ज़िंदगी में कामयाबी की तरफ बढ़ेंगे। मतलब अगर मुश्किलात आती है तो उससे दिलेरी के साथ निकल जाएँगे, बिल्कुल। अब इसमें घबराएँगे अगर नहीं। हम लोग देखें तो इसमें हमारे जो 5 ज़ोडिक साइन्स हैं, हुँ, इन 5 ज़ोडिक साइन्स को फाइनेंशियली तौर पे भी स्ट्रेंथनिंग है। हुँ, इनकी ज़िंदगी में इज़्ज़त मर्तबे के एतबार से भी रुतबे में भी बुलंदी बढ़ जी, रही है। फिर इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो इनकी बहुत सारी ऐसी ख्वाहिशात का पूरा होना है, जो कि अब से पहले नहीं हो पाई। नहीं हो पाए, फिर इनकी ज़िंदगी में देखें तो इनकी ज़िंदगी में ये चीज़ भी बहुत अच्छी नज़र आती है कि इनकी ज़िंदगी में इनके मैरिटल लाइफ़ में खुशहाली आए या जी, इनकी शादी हो जाए। कोशिश कर रहे हैं तो शादी हो जाए। ठीक है, इसमें अगर हम लोग देखें तो हमारे पास जो पहला ज़ोडिक चिन्ह आता है वो है हुँ, एरीज़ बुर्ज हम्मल। हुँ, एरीज़ वालों के लिए ये साल इब्तिदा से ही निस्बतन बहुत खुशगवार होगा। ठीक है, इज़्ज़त लेके आएगा, मर्तबा लाएगा, बुलंदी लाएगा, लोगों की नज़रों में एक्सेप्टेंस लाएगा। ठीक, लोग इनको पज़ीराई की नज़र से देखेंगे, लोग इनको मोहब्बत की निगाह से देखेंगे, इनके लिए हर वक़्त अवेलेबल होंगे और इनको हर जगह पे मदद करने को तैयार मदद होंगे। करते नज़र आएँ। एरीज़ वालों की ज़िंदगी में देखें तो इनकी ज़िंदगी में इब्तिदा से ही पहले जो 3 से 4 महीने हैं, हुँ, इसमें ये अपनी ज़िंदगी में अपना सही मकसद पहचान लेंगे। अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे लोगों को जो कि इनके लिए सही नहीं है, उनको ज़िंदगी से निकालेंगे निकाल और लेंगे, कुछ नए लोगों को जगह देंगे जो कि इनके लिए बड़े मुख़लिस हैं। मुख़लिस हैं जो, इनके बैरून मुल्क ट्रैवलिंग नज़र आते हैं, हुँ, ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट्स नज़र आती हैं और ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट के साथ हिजरत नज़र आती है और हिजरत इनके लिए ज़िंदगी में हुँ, इंशाल्लाह फ़ायदेमंद होगी। ठीक है, तो ये इसमें हमारे पास पहला ज़ोडिक साइन है एरीज़ बुर्ज हुमल, जो कि पूरे साल में वक्फ़े-वक्फ़े से हुँ, बेशुमार खुशबख्तियाँ इंशाल्लाह हासिल करेगा। ठीक हो गया। अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो नेक्स्ट जो ज़ोडिक साइन आता है, ये ज़ोडिक साइन भी मेरे पास आ जाएगा जेमिनी बुर्ज जोज़ा। अच्छा ये भी जब बनाए जेमिनी को देखा जाए तो जेमिनी वालों की ज़िंदगी में इब्तिदाई तौर के ऊपर वक़्ती तौर पे पहले कोई 10 एक दिन जो हैं वो थोड़ा-सा इस कशमकश में गुज़रेंगे जी, कि ये अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को फ़ाइनलाइज़ कैसे करें, कब करें, क्योंकि हुँ, बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्हें ये अपनी ज़िंदगी में लेके चल रहे हैं। ठीक है, नो डाउट ये मल्टी टैलेंटेड हैं, मल्टीटास्किंग है, हुँ, इनके पास बहुत आइडियाज़ हैं, बहुत सोचों का रुझान हुँ, अच्छा है, लेकिन इनके पास बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जिनको इनको यकजा करने में, प्लान करने में, समेटने में और एक तरतीब देने में पहले 10 दिन गुज़र जाएँगे। ठीक होगा, फिर उसके बाद ये अपनी ज़िंदगी में जब इब्तिदा करेंगे, हुँ, वो इब्तिदा इनकी ज़िंदगी में इनके लिए काम की जगह के ऊपर इज़्ज़त लाएगी, जी, इनको सेहत के एतबार से खुशगवारी दिलाएगी, इनकी ज़िंदगी में अल्लाह के ऊपर तवक्कुल बड़ा मज़बूत होगा हुँ, और ये अपनी ज़िंदगी में अपने मकासद को हासिल करने के लिए रिस्क लेंगे। जी, रिस्क इनके लिए खुशबख्त भी होगा, रिस्क इनके लिए कामयाबी भी लाएगा और रिस्क लेना जो है वो इनके लिए अच्छे नताइज की तरफ चीज़ों को ले जी, जाएगा। बिल्कुल, फिर इसके बाद इनकी ज़िंदगी में दूसरा हिस्सा अगर हम लोग देखें इस साल का, जिसमें सितारा मुश्तरी इनके जाके पैसे के घर में
شرفی پوزیشن پہ ہوگا جی اور رول کر رہا ہے ان کے کریئر، کاروبار، عزت کو اور جی ان کی شراکت کو۔ جوپیٹر کا پیسے کے گھر میں جانا جیمنائی والوں کی زندگی میں 12 کے 12 زوڈک سائنز میں سے سب سے زیادہ پیسے کے اعتبار سے فائدہ ملے گا۔ ٹھیک ہے فائنینشلی طور کے پر جو ہے ان کی زندگی میں برکت ہوگی، ان کو زندگی میں آگے بڑھنے کے مواقع ملیں گے۔ اگر جیمنائی کی اس سال شادی ہوتی ہے تو شادی ہونا ان کے لیے مالی طور کے پر خوش بختی لائے گا۔ ٹھیک ہے یہ اپنی زندگی میں کوئی نئے کریئر، نئے کاروبار یا نئے بزنس کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ تو جیمنائی والے افراد جو ہیں یہ ان کے پاس بے شمار آئیڈیاز ہوں گے اور یہ اپنی زندگی میں جو حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، جو اچیو کرنا چاہتے ہیں، اس پہ بڑی مستقل مزاجی سے چیزوں کو حاصل کر پائیں گے۔ یہ ہمارے پاس آتا ہے دوسرا زوڈک سائن۔ ٹھیک اب تیسرے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو تیسرا جو زوڈک سائن ہے وہ بنے گا لبرا۔ لبرا لبرنس کو دیکھا جائے برج میزان والوں کو تو یہ اپنی زندگی میں نہ صرف اپنے گھر کے خواب کو پورا کریں گے، گھر کی تعمیر کے خواب کو پورا کریں گے، گھر کے بسانے کے خواب کو پورا کریں گے، گھر کے سجانے کے خواب کو پورا کریں گے، ٹھیک فیملی ممبر کے ساتھ اپنے بانڈ کو مزید اور زیادہ اچھے کرنے کی طرف آئیں گے، فیملی میں غلط فہمیوں کو دور کریں گے، مسائل، مشکلات، پریشانیوں کو دور کریں گے اور نہ صرف اپنی زندگی میں بہتری لائیں گے بلکہ اپنی جو فیملی ممبرز ہیں ان کی زندگی میں بھی کچھ نہ کچھ ان کا بہت امپورٹنٹ رول ہوگا کہ یہ ان کو کچھ نہ کچھ فائدہ وہاں پہنچائے۔ میدان ہے، خود انہوں نے انصاف کی مطلب پکڑی ہے۔ اعتدال پسندی ہوتی ہے ان میں بہت زیادہ اور یہ چیزوں میں بہت زیادہ بیلنس رکھ کے چلتے ہیں ٹھیک ہے اور وہی بیلنس ان کا اس سال رشتوں میں خوبصورتی لائے گا۔ ٹھیک ہے پھر اس کے بعد برج میزان والوں کو دیکھا جائے تو یہ اپنی زندگی میں پہلے ہی 2 مہینوں میں مالی طور کے پر خوشحالی کی طرف آئیں گے۔ پہلے ہی 2 مہینوں میں اللہ تعالیٰ ان کو مالی طور کے پر رزق کی کشادگی کی طرف لے کے جائے گا۔ ان کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ جو اس سال کا اختتام ہوگا وہ ایک بہت بلندی مرتبے کے ساتھ ہوگا، عزت اور بڑھاوے کے ساتھ ہوگا۔ ان کی زندگی میں اس سال کا جو اختتام ہوگا، آخری جو 3 سے 4 مہینے ہیں، اس میں لوگوں کی نظروں میں ان کی عزت مرتبے میں بڑھاوے کے علاوہ لوگ ان کے ساتھ کہیں نہ کہیں پہ اٹیچ ہونے کی کوشش اٹیچ کریں ہونے گے، کی کوشش کریں گے۔ لوگ ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ چیزوں کو جوڑنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ ٹھیک۔ چیز ان کے لیے زندگی میں بہت اچھی ہے۔ بہت اچھا، جیسے آپ نے فرمایا کہ جیسے ایریز ہے وہ اپنی لائف میں سے جو غلط قسم کے لوگ ہیں ان کو نکالتے ہیں، تو وہ بالکل مطلب اس میں ریونج میں ان کے لیے نقصان دہ نہیں ثابت ہوں گے وہ، نہیں، مطلب اس کا کیونکہ بدلہ؟ ان کی زندگی میں جو ان کا ذہن کا حاکم ہے جی وہ ابتدا سے ہی 1 جنوری سے ہی ٹھیک ہے ذائچے کے 9ویں گھر میں، 9واں گھر جو ہے وہ ویسے ہی بلیسڈ ہوتا ہے۔ جی 9ویں گھر میں ویسے انسان جو ہے مذہبی طور پہ رجحانات کی طرف ہوتا ہے، فلاحی کاموں کی طرف شامل ہوتا ہے، تو ان کے نقصان پہنچانے سے پہلے ہی یہ چیزیں کافی اللہ حد تعالیٰ تک ان کے کر لیے چکے ہوں گے، آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ مطلب ان کو زندگی میں آلریڈی لمٹ کر چکے ہوں گے، بالکل تو ایسا، اس اعتبار سے نقصان پہنچانے والا ایلیمنٹ اس میں نہیں ہے۔ اسی طرح میزان کا بھی ہے، جیسے وہ اسی طرح برج ان کے میزان تعلقات کے اعتبار سے بھی ہیں کہ وہ چیزوں کو بہت اعتدال پسندی کے ساتھ لے کے چلیں لے گے۔ کے چلتے ہیں۔ اب اس میں ہمارے پاس اگر ہم دیکھیں چوتھا زوڈک سائن، جی چوتھا جو زوڈک سائن بنتا ہے اب اس میں چیزیں کچھ ٹائی بھی ہو سکتی ہیں، کیونکہ ہمارے پاس چوتھے زوڈک سائنز میں سے 2 برج ٹائی ہو رہے ہیں اور ان میں اگر ہم دیکھیں کہ دونوں میں سے کون سا زیادہ پلڑا جس کا بھاری ہے، جی جی جس کا میزان زیادہ بھاری ہے، وہ بھی راج ہے اسکارپیو۔ اسکارپیو اسکارپین ایک ایسا زوڈک سائن ہے جس کو اب اگر ہم پورے سال کے اوپر دیکھیں تو یہ اپنی زندگی میں نہ صرف اپنی قوت فیصلہ کو بہتر کرے گا، اپنی زندگی میں اپنی فائنینشلی طور کے اوپر اسٹیبلٹی کی طرف آئے گا، جی بلکہ یہ نصیب یاوری کی طرف جائے گا۔ ابتدائی طور کے اوپر جو فیز ہے پہلے وہ 3 سے 4 مہینے ان کی زندگی میں مالی طور پہ خوشحالی ہے، ٹھیک ہے اس کے بعد یہ اپنی زندگی میں مالی طور کے اوپر مسئلوں سے نکلیں گے اور یہ اپنی زندگی میں روحانیت کی طرف مائل ہوں گے، اسپرچولی طور کے اوپر چیزیں بڑی ویل کنیکٹڈ ہوں گی، جی جس میں روحانی سفر بھی ہے، ابراڈ بیرون ملک ٹریولنگز بھی ہیں، آن لائن انویسٹمنٹس بھی ہیں اور ان کی زندگی میں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہجرت بھی ہے۔ اچھا تو یہ چیز ان کی زندگی میں نسبتاً بہت اچھی نظر آتی ٹھیک ہے، ہجرت ان کے لیے اچھی ہوگی۔ ہے، ہجرت ان کے لیے نسبتاً فائدہ مند ہوگی۔ جی سیکنڈلی طور کے اوپر ان کی زندگی میں ہم اختتامی صورتحال میں دیکھیں تو اس سال کا جو اختتام ہوگا وہ ان کی زندگی میں کریئر، کاروبار اور عزت میں بڑھاوے کی شکل میں جی ہوگا۔ بالکل ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ پورے سال میں کچھ اس طرح کے مواقع ان کو عطا کرے گا کہ جس کو صحیح ٹائم کے اوپر یہ اویل کریں گے اور اپنی زندگی میں اپنی عزت کو مزید اور زیادہ لوگوں کی نظروں میں بڑھائیں گے۔ اگر یہ چانس اب اویل کر لیں گے تو ان کو پھر یہ دوبارہ ایسا موقع نہیں لازمی ملے گا۔ کر لیں گے، کر لیں گے کر لیں گے، مطلب ان ٹھیک کے لیے زندگی میں چیزیں بہت اچھی ہیں۔ ہے جی اب اس میں ہم آ جاتے ہیں 5ویں زوڈک سائن کی۔ جی اب 5ویں زوڈک سائن میں دیکھا جائے تو یہاں پہ بھی ایک ٹائی نظر آتا ہے کہ یہاں پہ 2 برج ہیں کہ جن کی چیزیں نسبتاً بہت اچھی اور بہت خوشگوار ہیں، جی لیکن آپ ان دونوں میں سے اگر دیکھیں تو اس میں ہمارے پاس کیپریکونین جو ہے وہ زیادہ فیوریبل ہے۔ جیسے آپ نے فرمایا تھا ان کا جیک پاٹ بھی لگ بالکل، سکتا ہے کیونکہ کیپریکونین ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جس کی زندگی میں ابتدائی طور کے اوپر اس کا ذہن اور اس کے پیسے کا حاکم ستارہ کیونکہ ایک ہے اور اس کی
ایسی خوبصورت نظرات بننی ہیں ان کے زائچے کے تیسرے گھر کے ساتھ بھی، ان کے زائچے کے 12ویں گھر کے ساتھ جی بھی، اور اس کے بعد ان کے ذہن کے گھر میں ابتدائی طور کے اوپر 4 بہت ہی خوبصورت ستاروں کا جھرمٹ ہوگا، جی اور وہ جھرمٹ سے ان کے اس سال کی ابتدا ہو رہی ہے۔ تو اس اعتبار سے کیپریکونین اس سال کا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہر لحاظ سے مشکلات، پریشانی اور مصائب کو کنٹرول کرنے کی کنٹرول، صلاحیت رکھنے والا سال ہے، بالکل ٹھیک۔ کہ یہ ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ اس ہوں، پورے سال میں جب بھی کوئی مشکل، پریشانی، ڈپریشن آئے گا، یہ قطعی طور کے اوپر پریشان نہیں ہوں گے، گھبرائے جی گے نہیں، اور مسئلوں کو بہت اچھے انداز میں سنبھالیں گے۔ ان کے بالکل، اندر دلیری ہوگی، شجاعت ہوگا، چیزوں کو ہینڈل کرنے کی پوٹینشل ہوگا، کیپیبلٹی ہوگی، اور حالات کے مطابق چیزوں کو کیسے ڈھالنا ہے اس کی صلاحیت ہوگی۔ تو اس ٹھیک اعتبار سے یہ ہر مشکل سے مشکل ٹائم میں بہت اچھے انداز میں چیزوں کو مینج بھی کر لیں گے، ٹھیک اور ان کی زندگی میں مئی، جون اور جولائی یہ 3 مہینے ایسے ہیں کہ جس میں یہ اپنی زندگی میں محبت کو حاصل کر سکتے ہیں، ہوں، شادی کی طرف بڑھ سکتے ہیں، اپنی زندگی میں گھر کو مزید بہتر کرنا، گھریلو معاملات کو بہتر کرنا، یا پھر اپنی سواری کو تبدیل کرنا۔ اس اعتبار سے یہ 3 مہینے ان کی زندگی میں نسبتاً بہت خوشگوار ہوں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ آپ کی محبت۔ ناظرین ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اور اگر آپ کو یہ پروگرام پسند آ رہا ہو تو ہمیں ضرور سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور شاہ صاحب کا نمبر بٹن اسکرین چل رہا ہے، کوئی بھی آپ کو مسئلہ درپیش ہو، کوئی روحانی مسئلہ ہو یا کسی قسم کی کوئی پرابلم ہے تو آپ ان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔